वेलकम बैक नाजरीन। खबरों का बाकायदा आगाज करेंगे और आपको बताएं, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहना है कि चेयरमैन पीटीआई को ना काम करना आता है और ना करवाना आता है। खानगढ़ में जलसे से खिताब करते हुए आसिफ अली जरदारी ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को इसलिए नहीं हटाया कि हमें हुकूमत और सिर्फ ताकत की ज़रूरत थी, हमें अवाम और मुल्क की तरक्की की ज़रूरत थी। आसिफ अली जरदारी का कहना है कि दिल करता है आज सिंधी में बात करूँ। भुट्टो की कब्र पर लिखा है कि यहाँ अवाम का नौकरी दफन है। मैंने एक सोच के तहत पार्लियामेंट को इख्तियारात वापस किए। आज की सदी में मार्शल लगाना आसान नहीं। हमारे मुखालफिन इलेक्शन में खड़े हों, हम उनको वेलकम कहते हैं। उन्होंने कहा कि सब अपनी सियासत करें, हमारी अपनी सियासत और फ़िलॉसफी है। बेनज़ीर भुट्टो की शहादत पर भी कहा कि पाकिस्तान खप्पे वर्कर्स के हाथों मजबूर हूँ कि बाहर नहीं जा सकता। वर्कर्स की आंखों में आंख डालकर कहा। उनका कहना है कि पाकिस्तान इस वक्त मुआशी तौर पर कमज़ोर हो रहा है। अगर कोई बेहतरी की बात करते हैं तो उनको लगता है कि शायद इसमें हमारा कोई फ़ायदा है। साबिक सदर ने कहा कि हमने हमेशा इंसान की खिदमत का फ़ैसला किया है। हमने हमेशा अवाम की नौकरी की है, अवाम की खिदमत ही हमारी जन्नत है। समंदर से साफ करके कराची को पानी दे सकते हैं। आसिफ जरदारी का मजीद कहना है कि हमें पता है बॉर्डर के बाहर क्या हो रहा है। दोस्तों ने कहा कि आप तारीख के खिलाफ जा रहे हैं, हम चाहते हैं अफगान भाई वापस जाएं, लेकिन जाएं किस पर, वहाँ है क्या। हमने जब बात की तो मुल्क के फ़ायदे की बात की। पाकिस्तान को बनाया भी सिंध ने है और बचाना भी है। MQM और नून लीग ने मुश्तरका इंतखाबी हिकमत अमली पर इत्तफाक करते हुए मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर खालिद मकबूल सिद्दीकी की सरबराही में MQM के वफ़द ने रायवंड में मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ से मुलाकात की। MQM के वफ़द में खालिद मकबूल सिद्दीकी, फारूक सत्तार और मुस्तफ़ा कमाल भी शामिल थे, जबकि नून लीग की तरफ से मुलाकात में शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, ख्वाजा साद रफ़ीक और परवेज़ रशीद भी शरीक हुए। ज़राए के मुताबिक 1 घंटे से ज़ायद की इस मुलाकात में आम इंतखाबात, इंतखाबी इत्तेहाद और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई, जबकि इस दौरान पाकिस्तान के अवाम को मुआशी दलदल से निकालने पर भी तबादला ख्याल किया। नवाज शरीफ ने सिंध के अबतर सूरत हाल, मरदमशुमारी और हल्का बंदियों पर MQM के मौक़िफ़ की तायीद की। लाहौर में नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद MQM और नून लीग के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें साद रफ़ीक ने कहा कि 1.5 साल कबल MQM से सियासी इत्तेहाद हुआ, तब ही आज वाला इत्तेहाद तय पा गया था। 8 फरवरी का इलेक्शन रवादारी के माहौल में लड़ने जा रहे हैं। इस मौके पर फारूक सत्तार ने कहा कि मुल्क के तमाम मसाइल का हल किसी एक जमात के पास नहीं। कौमी मईशत की बात हो या कौमी सियासत की, कराची का किरदार अहम है। मुस्तफ़ा कमाल का कहना था कि इंतखाबी इत्तेहाद वजारतों के लिए नहीं, लोगों के मसाइल के हल के लिए होगा। कराची दूध देने वाली गाय है तो उसे चारा तो खिलाएं। 2013 में कराची के 20 में से 17 नशिस्तें MQM ने जीती थी। हम 2013 वाली अपनी पोजीशन पर वापस जाएंगे। अमीर जमायत इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान का कहना है कि फ़लस्तीनियों की मदद को 2000 से ज़ायद पाकिस्तानी डॉक्टर्स गजा जाने को तैयार हैं, जिनमें 900 से ज़ायद ख़वातीन डॉक्टर्स शामिल हैं। कराची में जिना अस्पताल के सामने गजा में जारी इसराइली बर्बरियत के खिलाफ मुजाहरा किया गया। इस मुजाहरे में डॉक्टर्स की तंजीमें, सियासी जमातों और सिविल सोसाइटी के लोगों ने शिरकत की। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान भी इस मुजाहरे में शरीक हुए। मुजाहरीन ने फ़लस्तीनियों से इजहार यकजहती करते हुए कहा कि गजा में ख़वातीन और बच्चों समेत हजारों अफराद शहीद हो चुके हैं। जंग में भी अस्पतालों और दरसगाहों जैसी मुक़द्दस जगहों का एहतराम किया जाता है। आलम इस्लाम मुश्किल घड़ी में फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों के साथ है। हाफिज नईमुर रहमान ने मुजाहिरीन से खिताब करते हुए कहा कि गजा से इजहार यकजहती के लिए मुजाहरे में शामिल शुरका का शुक्रिया अदा करता हूँ। उन्होंने कहा कि इस वक्त 4500 फ़लस्तीनी बच्चों को शहीद किया जा चुका है। वहाँ के लोग जुल्म का खात्मा करने के लिए अब अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे, वहीं मौजूद हैं। जमात इस्लामी के रहनुमा ने कहा कि इसराइल दहशतगर्द है तो अमेरिका इसका सबसे बड़ा सरपरस्त है। फ़लस्तीनियों की मदद करने के लिए 2000 से ज़ायद पाकिस्तानी डॉक्टर्स ने अपना नाम रजिस्टर्ड करवाया, जो कि काबिल तहसीन बात है। IMF ने ट्यूबवेल सार्फिन के लिए बजट सब्सिडी खत्म करने का मुतालबा कर दिया। ज़राए के मुताबिक IMF मिशन से तकनीकी सतह के मुज़ाकरात में वजारत तवानाई और वजारत ख़जाना के हुकाम की मीटिंग हुई, जिस दौरान ट्यूबवेल सोलराइजेशन स्कीम को रवा माली साल शुरू करने पर बातचीत की गई। IMF ने पाकिस्तान के ज़रई शोबे के लिए सोलराइजेशन का निज़ाम मुतारिफ करवाने का कहा है और ट्यूबवेल सारिफिन के लिए बजट सब्सिडी खत्म करने का मुतालबा करते हुए कहा है कि 90 अरब रुपए में 30 अरब रुपए विफाक, 30 अरब सूबे
اور 30 ارب ٹیوب ویل صارفین دیں گے۔ اسکیم پر عمل درآمد سے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں ٹیوب ویل صارفین کو بجلی کے استعمال کی مد میں سبسڈی نہ دینے کا بھی کہا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق میٹنگ میں IMF کو بتایا گیا ہے کہ کاسٹ ریکارڈنگ ٹیرف بہتری کے لیے نیپرا سے سہ ماہی ایڈجسٹمنٹس، فیول پرائس ایڈجسٹمنٹس بروقت نوٹیفیکیشن کر رہا ہے۔ IMF نے ڈسکوس، وزارت توانائی اور نیپرا کے درمیان تعاون اور فیصلوں پر جلد عمل درآمد کی ہدایت بھی کی ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نے صوبہ سندھ میں بڑی تنظیمی تبدیلی کر دی۔ سابق ڈائریکٹر جنرل FIA بشیر میمن کو مسلم لیگ نون سندھ کا صدر بنا دیا، جبکہ شاہ محمد شاہ کو نائب صدر مقرر کیا گیا ہے۔ نون لیگ میں شمولیت پر بشیر میمن کو 29 ستمبر 2023 کو استقبالیہ کمیٹی سندھ کا کنوینر بنایا گیا تھا۔ استقبالیہ کمیٹی نواز شریف کے 21 اکتوبر کو استقبالیہ کے لیے سندھ کے لیے تشکیل دی گئی تھی۔ دونوں تقریروں سے متعلق نون لیگ کی جانب سے باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ نگراں وزیر توانائی محمد علی کا کہنا ہے کہ گردشی قرض کے باعث تیل و گیس کی کئی غیر ملکی کمپنیاں پاکستان چھوڑ گئی ہیں۔ پیٹرولیم کی سالانہ ٹیکنیکل کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے محمد علی نے کہا کہ پاکستان کا انرجی سیکٹر گزشتہ کچھ عرصے سے مشکلات سے گزرا ہے۔ مشکلات کی وجہ انرجی سیکٹر کا گردشی قرض ہے۔ ہم غیر یقینی صورتحال اور تبدیلی کے دور سے گزر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نگراں حکومت ان دونوں کو حل کرے گی۔ ملک میں کاربن ٹریڈنگ نہیں ہو رہی، جس میں وسیع امکانات ہیں۔ کلین انرجی کا فروغ ہماری ترجیح ہے۔ 600 میگا واٹ کے شمسی توانائی منصوبوں کے لیے کام کیا جا رہا ہے۔ محمد علی کا کہنا ہے کہ اس وقت ملکی توانائی کا 70% انحصار درآمدی پیٹرولیم مصنوعات پر ہے۔ ہم نے قلیل مدت اور طویل مدت پلان بنایا ہے۔ آف شور کے 24 بلاکس کی نیلامی کی جائے گی۔ نگراں وزیر توانائی نے کہا ہے کہ پہلے مرحلے میں 30 نومبر کو 10 آف شور بلاکس کی نیلامی کی جائے گی۔ پیٹرولیم سیکٹر میں ٹیکنالوجی خدمات کی کمپنیوں کے ملک میں کام کرنے کے وسیع امکانات ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ گزشتہ چند سالوں میں 10 ملٹی نیشنل کمپنیاں پاکستان سے چلی گئیں۔ تیل و گیس کی تلاش کرنے والی کمپنیوں کو سیکیورٹی مسائل ہیں۔ سیکیورٹی مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومت نئے اقدامات پر کام کر رہی ہے۔ اسرائیل کے غزہ پر وحشیانہ حملوں میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 10,000 سے زائد ہو گئی۔ فلسطین کی وزارت صحت کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں اسرائیلی بمباری سے مزید 272 فلسطینی شہید ہوئے، جبکہ زخمیوں کی تعداد 25,000 سے زائد ہے۔ اسرائیل کے 7 اکتوبر سے جاری صفاقانہ حملوں میں اب تک 10,022 فلسطینی شہید ہو چکے ہیں۔ اقوام متحدہ میں فلسطین کے مندوب ریاض منصور نے امریکہ اور اسرائیل کی جنگ بندی معاہدے کو روکنے کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے اسرائیل کے جرائم پر احتساب کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب غزہ میں زخمیوں کی غیر معمولی تعداد کو علاج کی سہولت فراہم کرنے کے چیلنج کا سامنا کرتے ہوئے اسپتالوں کے پاس صرف 48 گھنٹوں کا ایندھن رہ گیا ہے۔ ریڈ کراس نے غزہ کے اسپتالوں کو ایندھن فراہم کرنے کی اپیل کی ہے۔ PTI کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں ضمانت کی درخواست پر سماعت کل تک ملتوی ہو گئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس عامر فاروق نے وائس چیئرمین PTI شاہ محمود قریشی کی سائفر کیس میں درخواست ضمانت پر سماعت کی۔ سماعت کے دوران FIA کے پروسیکیوٹر شاہ خاور کے معاون وکیل عدالت میں پیش ہوئے اور بتایا کہ پروسیکیوٹر سپریم کورٹ میں مصروف ہیں، جبکہ شاہ محمود قریشی کے وکیل نے استدعا کی کہ کیس آج ڈویژن بینچ کے بعد سن لیں۔ ضمانت کا مطالبہ ہے، تاہم عدالت نے FIA پروسیکیوٹر کی عدم دستیابی کے باعث سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں درہ زندہ علاقے میں آئل گیس کمپنی پر دہشت گردوں نے حملہ کر دیا۔ DSP کے مطابق حملے میں ڈیوٹی پر مامور 2 پولیس اہلکار شہید اور 3 زخمی ہو گئے، جن میں سے ایک اہلکار کی حالت تشویشناک ہے۔ پولیس کے مطابق لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ DSP کے مطابق کمپنی کیمپ پر پولیس کی نفری تعینات تھی۔ PTI نے ملک بھر سے قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات میں حصہ لینے کا اعلان کر دیا۔ تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ تحریک انصاف ملک بھر میں ہر حلقے میں اپنا امیدوار نامزد کرے گی۔ چیئرمین PTI جیل سے رہا ہو کر انتخابات میں قوم کی قیادت کریں گے۔ چیئرمین PTI کو قید رکھا گیا تو وہ جیل سے قوم کی قیادت کریں گے۔ کور کمیٹی کا کہنا ہے کہ انتخابات میں مداخلت اور دھاندلی نہ ہو، نہ قوم نہ دنیا تسلیم کرے گی۔ عوام کی تائید و حمایت سے ظلم کو اس کے کارندوں سمیت شکست و فاش دیں گے۔ انتخابات کی تاریخ کے بعد لیول پلینگ فیلڈ سے محروم کرنے کی کوششیں نمایاں ہوئی ہیں۔ امریکہ نے پاکستان میں آزادانہ منصفانہ انتخابات کی حمایت کر دی۔
ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ویدانت پٹیل نے پریس کانفرنس میں کہا کہ امریکہ کی توجہ پاکستان میں آزادانہ اور منصفانہ انتخابات پر مرکوز ہے۔ انہوں نے کہا کسی امیدوار یا سیاسی جماعت کی نمائندگی کے بارے میں کوئی اندازہ نہیں دے سکتے۔ امیدوار اور سیاسی جماعت کی نمائندگی بارے میں فیصلہ پاکستانی عوام کو کرنا ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ویدانت پٹیل کا کہنا ہے کہ یہ یقینی بنایا جائے کہ انتخابات پاکستانی عوام کے فائدے کے لیے ہوں۔ اداکار محب مرزا کا کہنا ہے کہ مرد کبھی شریف نہیں ہوتے، عورت شریف ہوتی ہے۔ ایک انٹرویو میں اداکار محب مرزا نے کہا کہ جینیاتی طور پر مرد کا شریف ہونا ممکن ہی نہیں۔ کسی کو بھی اس دھوکے میں نہیں رہنا چاہیے کہ مرد شریف ہوتا ہے یا ہو سکتا ہے عورت شریف ہوتی ہے۔ اداکار کا مزید کہنا تھا کہ 40 سال گزر کر بھی لوگ ایک ساتھ نہیں ہوتے۔ ایک ساتھ رہ کر تکلیف دہ زندگی گزارنے سے بہتر ہے کہ الگ ہو جایا جائے۔ زندگی میں کوئی بھی پرنس چارمنگ نہیں آتا، زندگی کو حقیقت پسندی سے گزارنا چاہیے۔ محب مرزا نے کہا کہ طلاق اور بچی سے متعلق وقت سب سے مشکل تھا۔ تعلق ختم ہونا ہر کسی کے لیے ایک تکلیف دہ مرحلہ ہوتا ہے۔ محب مرزا کا کہنا تھا کہ صنم سعید سے تعلق کے لیے اپنی پہلی بیوی کو دھوکہ نہیں دیا۔ شادی ختم ہونے کے بعد صنم سعید سے قریبی تعلق ہوا۔ شادی میں 5 لوگ شریک ہوئے تھے اور ہمارا نکاح صنم کے گھر پر ہوا تھا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں اردو نیوز نیٹ ورک۔